الرحمن الرحیم میرے پیچھے جو اس وقت آپ سڑک دیکھ رہے ہیں یہ ہے شارع سلطانہ اس سڑک کو بہت سی خوبیاں حاصل ہیں چونکہ مختلف قسم کی زیارات مختلف قسم کے ایسی جگہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پیارے جانشین صحابہ سے منسوب بہت سارے مکانات ہیں جو تصویر ابھی آپ نے ملاحظہ فرمائی یہ تصویر ہے مسجد شکر کی اور یہ مسجد بالکل میرے پیچھے ہو سکتا ہے آپ کو نظر آ رہی ہو کہ درخت کے پیچھے ایک چھوٹا سا مینار نظر آ رہا ہے یہ مسجد شکر ہے اور اس کا نام مسجد ابی در بھی ہے یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پر بہت لمبا سجدہ فرماتے ہیں صحابہ یہاں تک سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول وصال فرما چکے ہیں اللہ کے رسول کا انتقال ہو گیا ہے صحابہ رونے لگتے ہیں اللہ کے رسول سجدے سے اٹھتے ہیں پوچھتے ہیں میرے صحابہ کیوں رو رہے تھے کہتے ہیں اللہ کے رسول ہمیں لگا کہ آپ انتقال فرما گئے ہیں تو اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں مجھ پر درود شریف کے فضائل کو نازل کیا گیا تھا تو میں اس کے شکرانے میں اتنا لمبا سجدہ ادا کر رہا تھا تو یہ وہ مقام ہے يا ظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ذا مرتاح